السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون صالح علیہ الصلاة والسلام نے اپنی قوم سے کہا کہ اے میری قوم کے لوگو تم نیکی سے پہلے برائی کے لیے جلدی کیوں مچاتے ہو تم اللہ سے توبہ اور استغفار کیوں نہیں کرتے تاکہ تم پر رحم کیا جائے اس سے پہلے گفتگو میں صالح علیہ السلام کا ذکر تھا کہ قوم سمود کی طرف اللہ نے نبی بنا کر بھیجا تو قوم سمود کے دو فریق آپس میں لڑ بیٹھے تو اب صالح علیہ السلام نے کہا کہ اے میری قوم کے لوگو تم نیکی سے پہلے برائی کے لیے جلدی کیوں مچاتے ہو لم تستعجلون بالسیئۃ قبل الحسنۃ انسان کے عقل مند ہونے کی نشانی یہ ہے کہ وہ نیکی میں جلدی کرتا ہے اور بیوقوف ہونے کی نشانی ہے کہ وہ برائی میں جلدی کرتا ہے یعنی نیکی میں جلدی کرنا سباقین للخیر کون تھے نبی کے صحابہ تھے اللہ کے نبی نے حکم دیا اللہ کی راہ میں جہاد کا ہاتھ سے کھجوریں پھینک دیں اور بستر سے میدان میں کود پڑے کیونکہ انہیں پتا تھا کہ اس سے بہتر نیکی نہیں ہے تو نیکی کا حکم جب بھی ملتا صحابہ کرام نے اس میں جلد بازی کی یہ ان کی دور اندیشی اور نبی کے بعد سب سے افضل ہونے کی علامت تھی یعنی نیکی میں جلد بازی کرنا اور بیوقوف کی نشانی کیا ہے کہ برائی میں جلدی کرنا ارے یہ موقع کہاں ملتا ہے یہ موقع پھر نہیں ملے گا چلو گناہ کر لو تو یہ بیوقوف لوگوں کی نشانی انہیں نہیں پتہ کہ آنے والے دنوں میں پتہ نہیں کیا ہو جائے گا آج بیماریاں ہیں کرونا کی وجہ سے بچوں سے لے کے نوجوان بوڑھے مر رہے ہیں کیا انہیں پتہ تھا کہ ہم 40 سال میں مر جائیں گے 50 میں مر جائیں گے 6 مہینے میں جائیں گے ہاسپیٹل میں تو واپس نہیں آئیں گے اور 6 مہینے کے بعد بیماری کا شکار ہو جائیں گے کتنے بدنصیب ہیں وہ جنہوں نے موقع پانے کے باوجود نیکی بھی نہیں کیا توبہ اور استغفار بھی نہیں کیا تو اللہ کے نبیوں کی دعوت یہ تھی کہ لوگوں کو نیکی کی دعوت دیتے کہ نیکی کی دعوت پا کر کے فوراً اسے قبول کر لو یہ ایمان کی بھی علامت ہے انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الی اللہ ورسولہ ایمان والوں کی پہچان اور شناخت کہ جب انہیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جاتا کہہ دیتے ہم نے سنا اور مان لیا کفر کا معاملہ بدنصیبوں کا معاملہ قریش نے بھی یہی کہا تھا کہ اللہم ان کان ھذا ھو الحق من عندک فامطر علینا حجارۃ من السماء او ائتنا بعذاب علیم یا اسی طرح دوسری قوموں کا بھی ذکر ہے کہ رسولوں کی دعوت کو چیلنج کے انداز میں قبول کرتے اور کہتے کہ اگر حق ہے اور ہم غلط پر ہیں تو آسمان سے عذاب لا کر کے دکھا دے تو یہ برائی اور عذاب میں جلد بازی کرنا یہ کم عقلی کی علامت ہے اور چیلنج کرنا چیلنج کیا ہے یعنی انسان کے پاس جب تکبر آتا ہے جہالت تکبر گھمنڈ تو وہ چیلنج کی زبان استعمال کرتا ہے اور رسولوں کو چیلنج کرنے والا سب سے بڑا جاہل ہوتا ہے اور وہ شیطان کا دوست ہوتا ہے تو اس لیے اللہ کے نبی حضرت صالح علیہ السلام نے انہیں سمجھایا کہ دیکھو تم لوگ عذاب کے لیے جلد بازی نہ کرو اب جیسے ان سے کہا کہ تم قیامت کے دن اٹھائے جاؤ گے مرنے کے بعد اٹھائے جاؤ گے تو جلد بازی کرتے کہ اگر ایسا ہے تو ہمارے باپ داداؤں کو لا کے ہمارے سامنے بتاؤ تو کہا کہ یہ میرا کام نہیں ہے اللہ قیامت کے دن تمہیں اٹھائے گا دعوت دی جائے ان کے چیلنج کو قبول کیا ان کے اعتراض کو سنا اور اس کے بعد ان کی باتوں کا جواب بھی دیا اور اس کے بعد پھر یہی نہیں ایک بڑی پیاری چیز کہ لولا تستغفرون اللہ لعلکم ترحمون یعنی جلد بازی نہ کرو نیکی میں جلد بازی کرو گناہ میں سرکشی میں عذاب طلب کرنے میں جلد بازی نہ کرو جلد بازی کوئی زبان سے کرتا تھا کہ لاؤ اگر ایسا ہے تو عذاب کر کے دکھاؤ جلد بازی کی دوسری صورت یہ ہوتی تھی کہ سنتے تھے انسنی کر دیتے یعنی اپنے راستے پہ رہتے تھے یہ بھی عذاب کی جلد بازی ہوتی تھی تو کسی بھی طرح کی جلد بازی اور معصیت یا گناہ پر استمرار جمے رہنا یہ قوموں کے لیے تباہی کا سبب ہے تو رسولوں نے توبہ اور استغفار کا راستہ بتایا کہ دیکھو اللہ سے توبہ اور استغفار کرتے رہو اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے یعنی توبہ اور استغفار یہ اللہ کے عذاب کو ٹالنے کا بھی ذریعہ ہے
تم سرکشی سے عذاب کے مستحق ہو گئے ہو، لیکن ذرا توبہ اور استغفار کرو۔ لولا تستغفرون اللہ، تم اللہ سے توبہ اور استغفار کیوں نہیں کرتے؟ توبہ اور استغفار عذاب کو ٹالنے کا ذریعہ ہے، اللہ کی رحمت کو دعوت دینے کا ذریعہ ہے۔ فقل تستغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا۔ اسی طرح سے توبہ اور استغفار کا یہ دو فائدہ ہوا۔ تیسرا بڑا فائدہ توبہ اور استغفار کا کہ اللہ تعالیٰ علم کا دروازہ کھولتا ہے۔ جیسے آپ کے پاس کوئی سوال آیا یا کوئی چیز آپ کو یاد نہیں آ رہی ہے تو آپ فوراً توبہ اور استغفار کریں گے تو آپ کے سامنے سوال کا جواب بھی شاید آ جائے اور بھولی ہوئی چیز بھی یاد آ جائے۔ توبہ اور استغفار سے اللہ تعالیٰ علم کا راستہ کھولتا ہے۔ اِنَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ لِتَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ بِمَا أَرَاكَ اللَّهِ وَلَا تَكُن لِلْخَائِنِينَ خَسِيمًا وَاسْتَغْفِرِ اللَّهِ ان اللہ غفور الرحیم۔ اسی لیے بعض اہل علم کے بارے میں آتا ہے کہ جب ان کے سامنے کوئی سوال آتا، کوئی مسئلہ پوچھتا تو وہ استغفر اللہ کہتے تھے، تاکہ جو بند ہے راستہ اور اللہ نے جو علم کا راستہ بند کر دیا یا گناہوں کی وجہ سے بہت ساری چیزیں علم اور بندے کے درمیان حائل ہیں تو توبہ کی وجہ سے وہ چیزیں دور ہو جائیں اور اس علم سے فائدہ اٹھائیں۔ تو توبہ اور استغفار سے اللہ علم کا راستہ کھولتا ہے۔ چوتھا فائدہ، اگر کوئی توبہ اور استغفار نہیں کرتا اور معصیت اور گناہ پر جمع رہتا ہے تو پھر وہ کیا کرتا ہے؟ وہ علم سے محروم ہو جاتا ہے، علم کی لذت سے محروم ہو جاتا ہے، علم کے فائدہ اٹھانے سے یا فائدہ پہنچانے سے محروم ہو جاتا ہے۔ آپ دیکھیں ڈگریوں والے لوگ ملیں گے، ایم اے بی اے پی ایچ ڈی ملیں گے اور اسلامیات کے پی ایچ ڈی، حدیث کے پی ایچ ڈی، ایک سے ایک ذہین لوگ ملیں گے، لیکن بے دین، داڑھے منڈے، الحاد، دہریت، بے عملی، تو ان کا علم ڈگریوں تک محفوظ ہے، یعنی اس ڈگری سے ملازمت پا جائیں گے، عہدہ منصب پا جائیں گے، لیکن علم سے نہ خود فائدہ اٹھا پائیں گے نہ قوم اور ملت کو فائدہ پہنچا پائیں گے۔ تو توبہ اور استغفار سے اللہ بندے کے علم سے بندے کو خود افادہ اور استفادہ کی توفیق دیتا ہے کہ بندہ خود فائدہ اٹھاتا ہے اور دوسرے کو فائدہ پہنچاتا ہے۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے، ایوہ الناس توبوا الى اللہ فانی اتوب الى اللہ فی اليوم 100 مرہ، کہ لوگوں تم اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرو، میں دن اور رات میں 100 بار توبہ اور استغفار کرتا ہوں۔ معلوم یہ ہوا کہ توبہ اور استغفار سے اللہ تعالیٰ بہت ساری برکتوں کے راستے کھولتا ہے، خصوصاً علم سے لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں، علم سے لوگ نفع اٹھاتے ہیں۔ اسی لیے کہا صالح علیہ السلام نے، لولا تستغفرون اللہ لعلکم ترحمون، کاش کہ تم اللہ سے توبہ اور استغفار کرتے، کیوں نہیں ایسا کرتے؟ کیونکہ اللہ کی توبہ اور استغفار سے عذاب الہی ٹل جائے گا، تم پر رحمت اترے گی، اور عالم کے لیے اس سے بڑا عذاب کیا ہے کہ وہ اپنے علم سے فائدہ نہ پہنچا پائے، اس کا علم نفع بخش نہ ہو۔ قوموں کے لیے اس سے بڑا عذاب کیا ہے کہ رسولوں کی موجودگی میں وہ عذاب کو دعوت دیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں توبہ اور استغفار کی توفیق بخشے اور رسولوں کی، نبیوں کی جو تعلیم تھی اس کی روشنی میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، معصیت اور سرکشی سے ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ سامعین کرام، اس کے بعد قوم سمود نے صالح علیہ السلام کو جواب کیا دیا ان کی اس دعوت پہ، اس کو جاننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے، انشاءاللہ اگلی گفتگو میں ہم اس کو پیش کریں گے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں، پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔